हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। सो कैसे हैं आप सब। स्टार्ट करते हैं अपना रिव्यू रिएक्शन वीडियो। अच्छा जी, जो सितारा का व्लॉग है वो आया है रिश्तों की सच्चाई। तो सितारा क्या कर रही हैं आप, मैं ये सोच रही हूँ, और क्यों दे रही हैं रिश्तों की इतनी डिटेल्स, वो भी मतलब क्यों, वाई। तो इस पर थोड़ी सी बात करेंगे, और साथ ही साथ सितारा का व्लॉग देखा तो सितारा मुझे सच में ये वाली वाइब्स आई कि कल जहाँ पर आपका एक वीडियो था ना, जहाँ पर आप अम्मी को ड्रेसेस दिखा रही थी, ये चीज़ मैंने भी फील की थी। मुझे कमेंट्स भी आए थे। उनका कहना था कि जो सितारा हैं वो क्यों दे रही हैं अम्मी को गिफ्ट। मतलब अगर अम्मी की कौन है, सितारा की कज़न, तो अम्मी की भी कोई भांजी भतीजी लगी ना, तो वो खुद अम्मी को हैंड ओवर कर देती तमाम तर गिफ्ट्स। तो अम्मी को सितारा ही गिफ्ट क्यों दे रही हैं, तो ये वाली चीज़ आज वीडियो में क्लियर हो गई। मतलब आज आपने जिस तरह शॉपिंग की सबके लिए, और मुझे ऐसा लगा कि जो कल का व्लॉग है उसका ही ये कोई पार्ट था, और ये मिड पार्ट था, ये आज आपने अपलोड किया है। और कल वाला वो था जहाँ पर चीज़ें एंड हो गई थी, है ना। कुछ इस तरह से तमाम तर सिलसिले और मामलात थे। मतलब व्लॉग आपने एक दिन में ही काफ़ी सारे जो क्लिप्स हैं वो कंपाइल अप कर लिए, और उनको इस तरह से दो व्लॉग्स में डिवाइड किया, और एक व्लॉग के साथ आपने एक सॉर्ट ऑफ रिएक्शन जो है ना वो अपलोड कर दिया। अच्छा, जो ये वाला व्लॉग था इसमें आपने दिखाया आप शॉपिंग मॉल गए हुए हैं, और वहाँ पर आप कुछ ड्रेसेस ख़रीद रहे हैं, क्योंकि आप सेम ड्रेस में थी, अम्मी उसी सेम ड्रेस में थी जिसमें कल वीडियो एंड हुआ था। तो वहाँ से चीज़ें बहुत क्लियर हैं। आप कह रही थी कि जो खानानी है वो अनस्टिच्ड ड्रेस पहनती हैं। मैं परेशान अनस्टिच ड्रेस कैसे पहनती हैं। तो मतलब आपका कहने का ये था कि जो रेडीमेड कपड़े हैं वो नानी अम्मा नहीं पहनती, बल्कि वो यहाँ से जो लूज़ कपड़े होते हैं वो लेकर फिर स्टिच करवाएंगी। तो इस तरह देखिए, अल्फाज अदा करने से ना बातों के मायने भी चेंज हो जाते हैं। तो कुछ इस तरह से मामलात थे, और मैं कह रही हूँ सितारा क्या कर रही हैं, कह रही हैं स्टिच ड्रेस जो है ना नानी अम्मा नहीं पहनती, नानी अम्मा अनस्टिच ड्रेस पहनती हैं। तो सच में खैर, तो वहाँ से आपकी जो नानी अम्मा है उनकी भी आवाज़ आ ही गई। प्योर वो सराइकी में बोल रही थी अम्मी के साथ आपकी, और आपने भी सराइकी में ही वहाँ से बातचीत जो है वो कंटिन्यू रखी। वैसे नानी अम्मा आई हैं अम्मी के पास क्योंकि नानी अम्मा को अपनी आइज़ टेस्ट करवानी है, कुछ ये वाला सिलसिला आपने बताया था। अच्छा जी, बहुत ना घूमा फिरा सा है, और रुबीना बाजी की तो जा करके ना आपको अच्छे से क्लास लेनी चाहिए। जिस तरह उन्होंने पूरा शिजरा बताया है ना, कि मतलब जो सितारा की कज़न है वो फुप्पो की बेटी है, और फुप्पो वो है जो रुबीना बाजी की फुप्पो हैं, जो नाजिम नाना जो हैं उनकी सगी बहन है। शाहरुख की कौन हुई, शाहरुख की कौन हुई भाई, बहुत कंफ्यूजिंग है। शाहरुख की भी फुप्पो हुई है ना, कुछ इसी तरह का सिलसिला है। मतलब बहुत कंफ्यूजिंग है सब कुछ, सच में बड़ा अजीब है। नहीं, नाजिम नाना कौन है, शाहरुख के कौन है भाई, शाहरुख के चचा हैं, और बाप की बहन क्या होती है, फुप्पो होती है। तो शाहरुख की भी फुप्पो हैं, इस तरह रुबीना की भी फुप्पो हैं। कितना कंफ्यूजिंग है ना सब कुछ। तो खैर, इस तरह से ये तमाम तर सिलसिला जो है वो रुबीना बाजी ने कल वीडियो में बता दिया। तो मुझे लगता है आपको आ जाकर तमाम तर चीज़ों को सम अप करना पड़ा, क्योंकि जो लोग हैं ना वो आपके ख़ानदान के ही लोग बाज नहीं आते, और जिन रिश्तों को आप इतना सरप्राइज़ में रख रही होती हैं, इतना एक हाइड में रख रही होती हैं, तो वो आकर पूरी ना कलई खोल के चले जाते हैं। तो चलें, उन्होंने खोल दी, तो मैं समझती हूँ सितारा ना देती रिएक्शन। जब आप उन रिश्तों को मतलब अपनी वीडियोस में दिखाना ही नहीं चाह रही, वो यूट्यूब पर अपना कुछ रखना नहीं चाहते, ऐसा कोई अपना हवाला, अपना कोई सिलसिला। इससे पहले भी एक आई थी आपके रिलेटिव ना, जो कि होटल में ठहरे थे। आपने कहा था कि आपके बड़े ख़ास मेहमान हैं, लास्ट ईयर आए थे, कब आए थे मुझे याद नहीं है, कुछ थोड़ा सा आगे पीछे हो गया, यहीं आपके इस्लामाबाद शिफ्ट होने के बाद। तो खैर जी, आपने बताया कि वो आपकी मामी लगती हैं, और आपके एक मामू हैं, सगे मामू, वो हयात नहीं हैं,
وہ ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے. ان کی بھی 2 بیویاں، مطلب آپ کے جو دونوں ماموں ہیں دونوں نے 2 شادیاں کی ہیں. جو رمضان کے ابا ہیں ان کی بھی تو 2 شادیاں ہیں، اور آپ کے سگے ماموں نے 2 شادیاں کی ہیں. مطلب آپ کی طرف ایک سے زیادہ شادیاں جو ہیں وہ کرتے ہیں لوگ، اور پھر پتہ نہیں عدل کر پاتے نہیں کر پاتے، یہ اس بارے میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. ایٹ اے ٹائم 2 بیویاں رکھنے کا ان کے یہاں آپ کے یہاں رواج ہے. آپ کے میکے کی طرف کی اگر میں بات کروں تو آپ نے کہا ماموں کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو گئی، لیکن یہ جو مامی تھیں وہی پھپھو جو کہ سلمہ کے گھر گئی تھیں، اور جو کہ ایک دفعہ آپ کی ویڈیو میں بہت اسٹارٹ میں نظر آئی تھیں، تو وہ بھی بڑے اچھے کھانے بناتی ہیں. یہ بھی آپ نے ہی بتایا تھا. تو آپ نے بتایا کہ وہ نہیں رہ سکیں آپ کے ماموں کے ساتھ، مطلب آپ کے امی اور آپ کے جو ماموں ہیں ان کے درمیان کچھ ایسا تھا نا، کیا بولتے ہیں اس کو، وٹا سٹا. مطلب جو ماموں کی بہن تھی یعنی آپ کی امی، ان کی شادی ہو گئی ناظم نانا سے. ناظم نانا کی جو بہن تھی ان کی شادی ہو گئی آپ کے ماموں سے. ہاں اب سمجھ میں آیا، کچھ اس طرح کا سلسلہ تھا. تو آپ نے کہا ان کی نہیں بن پائی اور وہ نہیں برداشت کر پائیں. اب آپ پر بیتی ہے تو آپ کو پتہ چل رہا ہے. خیر آپ کی لائف تو مطلب ایک دمی الگ ہی ٹریک پر چلی گئی. مطلب آپ لوگوں کی سب کی لائف ماشاء اللہ سے آگے. آپ جیسے کہہ رہے ہیں نا، وہ لوگ یوٹیوب پر آنا نہیں چاہتے، چینل پر آنا نہیں چاہتے. انہوں نے بہت محنت کی ہے، اس طرح ولاگنگ نہیں کی. تو میں یہ سوچ رہی ہوں ستارہ، آپ خود ولاگنگ کر رہی ہیں اور آپ ولاگنگ کو ہی ڈیمین کر رہی ہیں. آپ کہہ رہی ہیں مطلب کہ وہ لوگ محنت سے کما رہے ہیں، تو کیا آپ لوگ محنت سے نہیں کما رہے؟ اب میں اس سوچ پہ بڑی حیران ہوں. اگر یہی بات دوسرے کہتے ہیں نا تو سارے لٹ لے کے پیچھے پڑ جاتے. تم ایسے کیسے کہہ سکتی ہو، اور تم تو یوں ہو، اس طرح ہو، اس طرح ہو. لیکن ستارہ آپ خود ہی کہہ رہی ہیں کہ وہ لوگ محنت کر کے کماتے ہیں، بہت محنت سے انہوں نے کمایا ہے، بہت محنت کی ہے. تو ستارہ کیا آپ محنت نہیں کر رہی؟ تو آپ نے کہا کہ وہ لوگ اس طرح نہیں ہیں، یوٹیوب کو وہ لوگ پسند نہیں کرتے، ولاگنگ کو پسند نہیں کرتے، اور یوٹیوب پر آنا نہیں چاہتے بیسیکلی. تو آپ نے بتایا آپ کی جو کزن ہے ان کی شادی ہوئی ہے آپ کی امی کے کزن سے. اف میرے اللہ. تو امی کے جو کزن ہیں اس لیے آپ ان کو ماموں بولتی ہیں، کیونکہ جو ماموں ہیں نا وہ بھی اتنے سارے آپ کی ولاگ میں دکھ گئے. مطلب ایک مجھے یاد ہے، اس کی کلپ بھی لوگ لگا رہے ہیں، اور وہ بہت اسٹارٹ کیے. وہ جو آپ کے گھر میں لیدر کا صوفہ تھا تو وہاں پر ایک صاحب تھے، آپ نے ان کو بھی ماموں کہہ کر انٹروڈیوس کروایا تھا. پھر وہ بھی ہمیں نظر نہیں آئے، اور آپ نے کہا آپ کے ماموں ہیں. ہم یہی سمجھے امی کے بھائی ہوں گے. لیکن خیر آپ کی برادری اتنے بڑی ہے نا، اور رشتے اتنے زیادہ ہیں، تو بڑے گمبھیر اور پیچیدہ رشتے ہیں، اور کب کون کہاں سے نکل آئے کچھ سمجھ نہیں آتا. تو خیر یہ آپ کی ان مامی کی بیٹی ہیں، وہ مامی جو کہ سلمہ کے گھر گئی تھیں اور جنہوں نے عمرہ کیا تھا اور وہاں کافی اچھا ٹائم اسپینڈ کیا تھا. تو یہ چیز تو روبینہ باجی نے بتا دی تھی، آ کر آج آپ نے بھی بتا دی. تو میں یہ سوچ رہی ہوں ستارہ کہ جب وہ لوگ یوٹیوب پر آنا پسند نہیں کرتے، وہ نہیں چاہتے ان کی لائف اس طرح سے مطلب چینل پر آئے اور یوں ڈسکس ہو، تو پھر اتنی ڈیٹیلز ان کے بارے میں کیوں بتانا ہے نا. بس یہ کہہ دیا میرے پیور رشتے ہیں. کچھ ایسے رشتے آئے ہوئے ہیں ماموں زادے خالہ زادے ہیں جو یوٹیوب پر آنا نہیں چاہتے. جب آنا نہیں چاہتے تو اٹس اوکے. ان کے بارے میں مطلب اتنا سب کچھ کلیریفیکیشن دینا سچ میں سمجھ نہیں پائی کہ چل کیا رہا ہے اور کس طرح آپ اپنے ولاگ کو لے کر چل رہی ہیں. دین آپ نے کہا کہ ان لوگوں نے بہت محنت کی اپنے بچوں کے لیے، اور مامی نے بھی بہت محنت کی اور اپنی بیٹی کو بہت پڑھایا. اور یہ آپ کی کزن جو ہیں جن کا نام عائشہ ہے، سیم نام ہے، یہ بھی بہت پڑھی لکھی ہیں، کافی کوالیفائڈ ہیں اور ایک اچھے بیک گراؤنڈ سے ہیں. ان کی ایک بیٹی جو ہے وہ ڈاکٹر بن رہی ہے، اور ایک اور بیٹی جو ہے اس نے بھی اپنا ایک ایجوکیشن میں اسٹڈیز میں نام بنایا ہے. تو باہر جا رہی ہے چائنا، اور 1 سال کے لیے آئی تھی، اب دوبارہ جا رہی ہے. تو کافی یہ لوگ رو رہے تھے کیونکہ اس کو چھوڑنے گئے تھے. تو مجھے یہ بھی سمجھ میں نہیں آیا، کراچی سے اسلام آباد آئے اس کو چائنا کے لیے چھوڑنے، کیا کراچی سے کوئی ڈائریکٹ فلائٹ نہیں جاتی؟ مطلب کیوں ایسا، کیا سلسلہ ہے؟ یا اسلام آباد سے کچھ فلائٹس جو ہیں وہ سستی ہوتی ہیں، کچھ کاسٹ میں فرق ہوتا ہے ٹکٹس وغیرہ میں، سمجھ نہیں آیا یہ سلسلہ کیا ہے. وہ یہاں آتے ہیں پھر یہاں سے چھوڑنے جاتے ہیں. اور کس نے کہا تھا کہ اسلام آباد میں بھی ان کا گھر ہے؟ ہاں یہ وہ کہہ رہے تھے چاچو انور کی، ایک میں نے تھوڑی سی ویڈیو ایسے ہی ابھی سامنے آئی تو وہ کہہ رہے تھے ان کا یہاں پر بھی گھر ہے، تو وہ یہاں پر بھی اس لیے آئے ہیں
کتنی کھچڑی پکا دی نا آپ کے اپنے ہی رشتہ داروں نے ان مہمانوں کی کہ جن کی پرائیویسی مینٹین کرنا تھی، لیکن خود آپ نے ہی آ کر سب کچھ یہاں پر اوپن کر کے رکھ دیا، کیونکہ روبینہ باجی نٹکھٹ بہت ہیں، وہ باز نہیں آئیں اور سارا کچھ کل آ کر بول گئیں اپنی ویڈیو کے اندر۔ اب ان کو کیسے روکا جائے؟ وہ کہتی ہیں نا روک سکو تو روک لو، تو بس یہ والا سلسلہ اسی کے ساتھ کرتے ہیں اپنا ویڈیو اینڈ، ملیں گے ایک اور ریویو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔